نازل سامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. القرآن بروغرام كسات أبقى ميزبان سيد صداقت علي حاضر خدمت ہے. آج کے سبق میں ہم إن شاء الله العزيز سورة القصص کی پہلی چار آیات پڑھیں گے. تو آئیے اپنے اپنے قرآن پاک کھول لیجئے، سبق کی ابتدا کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم. سین کے اوپر بڑی مد ہے اور میم پر بھی بڑی مد ہے. سین کی مد کھینچتے ہوئے ہم میم کے ساتھ ملائیں گے اور میم پر غنہ کریں گے اور اس کے بعد پھر میم کو اسی مقدار میں لمبا کھینچیں گے. سنیے ایک مرتبہ پھر، اسی کے مطابق پڑھنے کی کوشش کیجئے. طاسیم تلك آيات الكتاب المبين. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك. نتلو عليك. من نبأ موسى. من نبأ موسى. وفرعون. واو پر ہونٹ گول ہوں گے، را باریک ہوگا. وفرعون. وفرعون. بالحق. بالحق. وفرعون بالحق. وفرعون بالحق. لقوم يؤمنون. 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 إن فرعون. إن فرعون. على في الأرض. على في الأرض. وجعل أهلها. وجعل أهلها. وجعل أهلها. شيعا يستضعف. شيعا يستضعف. طائفة منهم. طائفة منهم. شبش. يستضعف طائفة منهم. يستضعف. شباش. بہت اچھا پڑھا. تو کو موٹا کریں گے. طائفة منهم. طائفة منهم. يذبح أبناءهم. يذبح أبناءهم. يذبح أبناءهم. ويستحيي نساءهم. ويستحيي نساءهم. نساء کے اوپر بڑی مد ہے، کھینچ کے پڑھیے اور مل کر پڑھیے. ويستحيي نساءهم. ويستحيي نساءهم. و...
وَيَسْتَحْيِي نِسَاءَهُمْ وَيَسْتَحْيِي نِسَاءَهُمْ إِنَّهُ كَانَ إِنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ إنه كان من المفسدين إنه كان من المفسدين ناظرین سامعین آج کے سبق میں ہم نے سورة القصص کی پہلی چار آیات پڑھی آئیے اب انہی آیات کی تلاوت سماعت فرمائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم طسم تلك آيات الكتاب نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي صدق اللہ العظیم ناظرین سامعین آج کے سبق میں ہم نے سورة القصص کی پہلی چار آیات پڑھی اور بعد میں آپ نے انہی آیات کی تلاوت بھی سماعت فرمائی اسی کے ساتھ ہمارا آج کا سبق ختم ہوتا ہے آئندہ سبق میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی اس وقت تک کے لیے اجازت دیجئے اللہ حافظ